अस्सलामुअलैकुम। मोहम्मद अज़ीज़ सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैथ्स व्यूज़ के साथ हाजिर खिदमत है। 16 जून 2024 और इतवार का दिन है। हज मुबारक आपको कह सकते हैं। सऊदीया में तो आज हज मनाया जा रहा है, लेकिन पूरी यूके के अंदर भी आज हज है और कल ईद मनाई जाएगी। एडवांस में आपको कह चुका हूँ, ईद पे खुसूसी प्रोग्राम ज़रूर देखिएगा। मुख्तलिफ एक्सपर्ट्स के मौजूदा हालात पे, सियासी मामलात पे बड़ी तफसीली गुफ्तगू होगी और एक एक चीज़ आपका बताई जाएगी कि किस तरह से इन चीज़ों का तदारक हो सकता है, किस तरह से ये सियासी कैओस और ये सारे मामले चल रहे हैं, इसको कंट्रोल किया जा सकता है। हम कोशिश करते रहेंगे आप तक असल हक़ाइक़ बताते रहें, लेकिन आज एक तो 400 पर मुश्तमिल पंजाब हद के इज़्ज़त कानून के हवाले से वो जो फैसला है, इब्तदाई नोट जारी कर दिया। 4 जुलाई को इस केस की समाअत होगी और निगरानी के लिए डाटा तक रसाई पर जो पाबंदी वाला मामला है, इस्लामाबाद पुलिस जो है वो अदालती हुक्म में नरमी की ख्वाह है। बाकी आपके सामने वह चीज़ें मैं रख देता हूँ। इस वक्त क्या ज़रूरत पेश आई, मरियम सफदर ने बार काउंसिल्स के नुमाइंदे बुलाए और अगर वो रकम तो हमारा हक है, जो पैसे मिलने हैं वो हमारा राइट है वकला का, और ये हमारा कानून इजाज़त देता है। लेकिन ये मौके की नज़ाकत के मुताबिक, यानी इसको पब्लिसाइज करने की क्या ज़रूरत है, इसको क्या बताने की ज़रूरत है? ये बदनीति का एलिमेंट है। यानी इसके किसी के बाप का पैसा है कि इस तरह समझता कि बांट रहे हैं, क्या मतलब भाई? ये हमारा पैसा, हमारा राइट, हमें मिलना है। ये कोई एहसान नहीं है कि किसी गवर्नमेंट का। लेकिन इस स्टेज के ऊपर उन्हें पता है कि जब आपको याद होगा जनरल परवेज़ मुशर्रफ के अगेंस्ट तहरीक शुरू हुई थी, वकला मूवमेंट, तो उस वक्त किस तरह वकला को तोड़ा गया था। तो ये ख़ास तौर पर चीफ जस्टिस मलिक शहजाद अहमद खान के कहने के बाद जो है ना, हालात कुछ ऐसे हैं कि इनके लिए बड़ा मुश्किल है। अब समझ नहीं आ रही, बड़ा जस्टिफाई करना बहुत मुश्किल है। और आपने देखा कि जस्टिस मलिक शहजाद के खिलाफ किस तरह की घटिया कैंपेन शुरू की गई। अगर आप इन चीज़ों को लेकर जाना चाहते हैं तो आपको समझ आ जाना चाहिए, आपको अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि असल बात क्या है और हालात और वाक़यात क्या है। ये सोच और समझ की बात है। तो अगर आप समझना चाहें, ये सियासी रिश्वत कहलाऊँगा मैं। और आज़म वज़ीर तारड़ दूसरे ग्रुप से ताल्लुक़ है, हुकूमत के साथ हैं। एहसन बून हमारे दोस्त भी हैं, लेकिन उनका हमेशा टिल्ट जो है इधर रहा है। और आपको अंदाज़ा है कि इमरान खान की गवर्नमेंट जब गिराई जा रही थी तो उन्होंने क्या रोल प्ले किया था। वो एक सियासी तौर पर एक रोल प्ले किया था। तो अब भी सियासी तौर पर एक रोल नज़र आ रहा है। इस स्टेज के ऊपर जो है ये आकर मीडिया पे आकर फ्लरिश भी पैसे चुप करके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दें, ये बताने की क्या, प्रचार करने की क्या? प्रचार करके अपनी बदनीति आपने वाजे कर दी, आपने बता दिया। और ये याद रखिएगा, मैंने आप मुझसे बार बार पूछ रहे हैं कि वकला तहरीक क्यों नहीं शुरू। मैंने आपको कहा था वकला तहरीक तब शुरू होगी जब एस्टैब्लिशमेंट खुल के सामने आएगी, या मुल्क में मार्शल लग जाएगा, या मिलिट्री कोर्ट्स बन रही, अपना बाकायदा उनका इतलाक शुरू हो जाएगा। वकला मूवमेंट तब शुरू होनी है। उससे पहले वकला मूवमेंट देखिए वजह के ग्रुपिंग की सियासत है, मुख्तलिफ सियासी जमातों के अपने मसाइल हैं, वो उन चीज़ों को लेकर चल रहे हैं। यानी इसका ये नहीं है कि यहाँ वकला मूवमेंट शुरू नहीं हो सकती है, लेकिन ये असल जो बात है वो आप ये समझिएगा कि मकसद क्या है। और आपने देखा कि चीफ जस्टिस मलिक शहजाद साहब के ख़ानदान की, यानी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस सत्तार साहब के बारे में वो कंटेम्प्ट, और ये भी कंटेम्प्ट का मामला बनता है। लाहौर हाई कोर्ट में ये मामला कंटेम्प्ट का शुरू होना चाहिए। जिसने ये पब्लिक की है, कौन है वो लोग? भाई एक तरफ डाटा से रसाई को रोका गया है, तो दूसरी तरफ आप क्या करना चाहते हैं? क्या मकसद है आपका? यानी स्टेज के ऊपर हर चीज़ को पब्लिक कर देना, सोशल, यानी एक तरफ हद के इज्जत के कानून की बात करिए तो दूसरी तरफ खुद बता दें आप। यानी अगर वाकई ये हुकूमत इंटरेस्टेड है या हमारे इदारे इंटरेस्टेड है तो इस तरह की चीज़ें नहीं सामने आनी चाहिए थी। अगर वो कोई दूसरा करे तो वो जुर्म है, जो खुद करे तो खुद कोई नहीं है। अब जैसे किसी ने किया वो सामने आनी चाहिए। ये हद के इज्जत नहीं है, ये कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट नहीं है। ये लेकिन दोहरा म्यार है ना, यहाँ सिर्फ आवाम को कंट्रोल करना, भेड़ बकरियों की तरह देना है। अब इस्लामाबाद जो पुलिस है, एडवोकेट जनरल पर जोर दिया है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के वो हालिया काम को चैलेंज करें, जिसमें इंटेलिजेंस और कानून नाफिज करने वाले इदारों को जराइम की तहकीकात और दहशत गर्दी की सरगर्मियों की निगरानी पर माजूर कर दिया। मैं दुख और अफसोस है, इस तरह की बातें मत करें, अच्छा नहीं लगता है। यहाँ तक वो सिर्फ और सिर्फ किसकी आता है, और मैं पढ़ देता हूँ आपके सामने। अदालतें में सेलुलर कंपनियों को शहरियों का डाटा एजेंसियों के साथ शेयर करने से मना किया गया है। ये हुक्म जस्टिस बाबर स्तार ने अदालती हदायत पर सेलुलर कंपनियों के नाफिज करने वाले इदारों के साथ कॉल डाटा रिकॉर्ड का इश्तराक बंद कर दिया है। और यहाँ ये केस कौन सा था? ये इमरान खान साहब की शरीक हयात बुशरा बीबी और साकिब चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब के बेटे नजम साहब की दरखास्तों की जमात के दौरान दिए गए आर्डर ने
ہائی پروفائل سمیت دیگر معتد کیس کی تحقیقات کو روک دیا ہے. اب وہ یہاں جو معاملہ آپ کے سامنے میں بتاؤں گا آپ حیران رہیں گے. وہ کہا گیا انٹیلیجنس ایجنسیاں بشمول ISI اور IB اور کسی شہری کی نگرانی نہیں کریں گے سوائے فیئر ٹرائل ایکٹ. اب سنیے گا, فیئر ٹرائل کے ایکٹ کے تقاضے اور وارنٹ کے مطابق جو عدالت کے ساتھ جاری کیے جائیں. آپ کو کسی کا ڈیٹا چاہیے, آپ عدالت میں جائیں, جا کر ڈیٹا لے لیں, آپ کو کس نے روکا ہے؟ یعنی یہ جو بات کہنا, یہ جو بہانہ بنانا, یہ بہانہ ویسے ہی جائز نہیں ہے. پھر قانون دیا ہے, فیئر ٹرائل ایکٹ سامنے رکھ کر دیکھیں اور جائیں اور جا کر دیں. آپ کو رسائی کو روک سکتا ہے, عدالت کو انوالو کرنا ہے آپ نے, اور کوئی مثلاً تقاضوں اور وارنٹ کے مطابق جو عدالت میں جاری کیے جائیں. ہائی کورٹ اور نہ ہی PTA نہ کسی ٹیلی کام کمپنی اپنی خدمات یا آلات کو کسی کی نگرانی یا فون کال ڈیٹا یا روک تھام کے مقاصد کے لیے استعمال کرنے کی اجازت دیں گے. تو غیر بھائی آپ سیاسی طور پر پولیٹیکل انجینئرنگ کرنے کے لیے آپ ان کاموں کے لیے تو یہ اگر استعمال کر رہے ہیں تو یہ تو جائز نہیں ہے, یہ تو فیئر ٹرائل ایکٹ کا حصہ ہی نہیں ہے. 15-25 جون کو سماعت ہونی ہے اور متفرق درخواست کرنے کا ارادہ کریں. آپ کو روکا کسی نے, آپ جائیں اور جا کر کریں, کسی نے روکا ہے آپ کو. اصل میں جو تھانہ کھنہ میں گاڑی سے ہلاک ہونے والے شخص کا جو معاملہ ہے 2 سال قبل, اس کو استعمال کیا جا رہا ہے, اس کو پھیلایا جا رہا ہے, کوشش کی جا رہی ہے. 24 جون کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس کیس کی سماعت ہونی ہے. آپ باتیں غلط کرتے رہے, انویسٹیگیشن جیسے جس کا کام ہے, اگر انویسٹیگیشن لیک کر رہی ہے تو انویسٹیگیشن ایجنسی سے پوچھا نہیں جانا چاہیے کہ آپ یہ کیا کر رہے ہیں. عام آدمی کو کیسے پتہ اس سوال کا, یہ اس کا جواب دے دیں. اور اگلی آخری جو بات ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. یہ 4 صفحوں کا آرڈر ہے جو بیک گراؤنڈ پہ چل رہا ہے. اس میں رانا عظیم اور یا مقبول جان اور منیر احمد سول سوسائٹی کی طرف وکلا کی طرف سے, عبداللہ ملک سول سوسائٹی کی طرف سے, ارشد انصاری لاہور پریس کلب کے صدر ہیں, اور باقی اور لوگوں نے, اور اپوزیشن لیڈر کی طرف سے. اس بنیادی طور پر یہ جو ساری اس چیزوں میں کہی گئی ہوئی ہیں کہ جو کورٹ ہے آرڈر 37 کے تحت وہ ہائی کورٹ نے کرنی ہے, اور ٹرائبونل وغیرہ کوئی بات نہیں کر سکتے. اپیل جو دی گئی ہے وہ کنڈیشنل ہے, پیسے جمع کرائیں تو اپیل جمع ہوگی. یہ بہت سے قوانین کی خلاف ورزی ہے. اس میں بہت سی چیزیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. پیرالل جوڈیشل سسٹم بنا دیا گیا ہے, اور یہ آئین کے آرٹیکل 175, 202 اور 203 کی یعنی آپ نے ججز بھی جو تعینات کرنے ہیں وہ ججز کس حد تک آئیں گے. میں نے جو بڑے زبردست پوائنٹ دیے تھے, میں نے وہ یہ کہا تھا کہ یہ صوبائی لیجسلیشن جو ہے نا, یہ 4 قوانین, پریونشن آف الیکٹرانک کرائم ایکٹ پیکا, پاکستان الیکٹرانک میڈیا ریگولیٹری اتھارٹی آرڈیننس 2002, ڈیفیمیشن آرڈیننس 2002, اور پروٹیکشن آف جرنلسٹ اینڈ میڈیا پروفیشنل ایکٹ کی خلاف ورزی ہے. ڈیفیمیشن آرڈیننس جو بنایا تھا وفاق نے بنایا تھا, پھر صوبوں نے اڈاپٹ, یعنی بیسیکلی قانون وفاق کا تھا, اس کا اطلاق صوبوں میں, تمام صوبوں نے اس کا اطلاق کیا تھا. یعنی اور میں نے جو ایک آرٹیکل 143 کی خلاف ورزی کہا تھا, پھر میں نے کہا تھا کہ گورنر نے اتنی دیر بیٹھا رہا اس ایکٹ پہ لے کر صدار سے, اور کہتے رہے کہ میں اس کو بھیجوں گا اس کا, تاکہ اس میں اسٹیک ہولڈر وغیرہ سب کو سنا جائے. لیکن ایکٹنگ گورنر آیا, اسپیکر آئے اور آ کر دستخط کر, اسپیکر نے یہ کیسے اختیار استعمال کر لیا؟ گورنر نے یہ بات پبلکلی کہی کہ میں اس کو واپس بھیج رہا ہوں. جب گورنر نے مائنڈ اپنا دے دیا کہ میں اس کو واپس بھیج رہا ہوں, یہ ایکٹنگ گورنر آ گئے, وہ فیصلہ کیسے بدل سکتا ہے؟ دیکھیں بات تو بڑی واضح طور پر یہ کلیئر ہے نا. اس گورنر جو گورنر تھے جاتے ہوئے ٹی وی میڈیا میں سارے ثبوت لگائے ہیں, انہوں نے کہا تھا کہ میں جب واپس بھیج دوں گا, جب واپس بھیجنا تھا تو پھر ایکٹنگ گورنر آ کے کیا کہہ سکتا ہے. یہ والی بات میں نے اٹھائی ہے یہاں تک, اور یہ بھی بتایا تھا کہ یہ جرنلزم جو یہ بیسیکلی صحافیوں کو ریگولیٹ کرنے کی بات ہے, تو اگر کسی پروفیشن کو ریگولیٹ کرنا ہے آپ نے تو یہ وفاقی سبجیکٹ ہے. انٹری 11 فیڈرل لیجسلیٹو لسٹ کی 4th شیڈیول کی ہے, اور آرٹیکل 142 کو سامنے رکھ کے یہ سارا کچھ کرنا ہے. اگر تو آپ اس طرح کرنا ہے. اسی طرح جو ٹرائبونل ہیں وہ چیف کے مشاورت کے بغیر ان چیزوں سے نام دیں گے, وفاقی حکومت چنے, وفاقی حکومت کو چنے گی, ان میں سے یہ جج لینا کیوں, کس بنیاد پر وفاقی حکومت صوبائی حکومت چنے گی. اس میں سلمان اکرم راجہ کا جو الیکشن ٹرائبونل کا فیصلہ ریٹ پٹیشن کا جیسے شاہد کریم کا آیا ہوا ہے, اس کا میں نے حوالہ دیا. اور سب سے بڑی زبردست بات ہے کہ باقی صوبوں کے اندر یہ موخری ہے, یعنی پنجاب کے اندر بیٹھے آپ جو بات کرے گا وہ پکڑا جائے گا, جو باقی صوبوں میں بیٹھے گا وہ نہیں پکڑا جائے گا. اس لیے میں کہتا ہوں کہ ڈیفیمیشن آرڈیننس کا اگر اطلاق ہو تو پورے پاکستان میں کیا تھا, پھر صوبہ میں آیا تھا. اسی طرح سے اس قانون اگر بنانا ہے تو یہ پورے پاکستان میں بنائیں آپ. اور لیکن اس میں چونکہ اسٹیک ہولڈرز کو انوالو نہیں کیا, جو پورا ایک چیز کا ذکر نہیں کیا, بعد محمد کاکڑ کے سامنے رکھتے, یہ پورے کا پورا اسمیش ڈاؤن ہو جانا چاہیے تھا. اور یہ موخری آف جسٹس میں نے عدالت نے بڑا واضح طور پر یہ لکھا ہوا ہے. اور وفاقی چیزوں کو سامنے رکھ کر اگر یہ قانون بنانا تھا تو, اور یہ قانون جو ہے یہ ڈریکونین لا ہے, یہ کالا قانون ہے. اس قانون سے آپ نے آزادی اظہار رائے چھین لیا ہے. میں خود حق میں ہوں,
میں خود چاہتا ہوں کہ ریگولیٹ ہونا چاہیے، مگر یہ طریقہ نہیں ہے. یہاں کیا اعتبار ہے؟ یہاں لوگ پہلے اٹھا نہیں جاتے رہے. پیکا کے تحت کتنے لوگ اٹھائے آپ؟ ابھی بھی سوشل میڈیا کے تحت جو میرے پاس خبر ہے یعنی سینکڑوں لوگوں کو اٹھایا جاتا ہے، بلایا جاتا ہے، ایف آئی اے بلاتی ہے، آ کر انہیں کہتی ہے کہ آپ نے چپ کر کے سوشل میڈیا پہ ڈیلیٹ کر دینا ہے. اور یہ پریشر اس طریقے سے یعنی یہ بھی کوئی کبھی ہوتا ہے؟ یعنی پولیس یہ کام کرے، ایف آئی اے یہ کام کرے، کوئی آواز نہیں اٹھا رہا ہے اس بات کو. اس بات کو آواز اٹھانے کی ضرورت ہے کہ ایف آئی اے پیرالل کیا نظام چلا رہی ہے، یا پولیس اپنا ایک پیرالل نظام کیا چلا رہی ہے. اس بات کی اجازت ہے. جو قانون ہے، قانون کا اطلاق ہو رہا ہے، مگر آپ اس طرح کر کے ڈرائیں گے، دمکائیں گے، یہ اجازت نہیں دی جا سکتی ہے. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.